अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। आपने वो मिसाल सुनी होगी, आसमान से गिरा खजूर पर अटका या लटका। ये बात मैंने इसलिए कही कि बेशुमार कुर्बानियाँ दी पाकिस्तानी अवाम ने आज़ादी के लिए। अंग्रेज़ हुक्मरान थे और पाकिस्तानी समझते थे कि हम यहाँ पे ग़ुलाम हैं और शायद इनसे आज़ादी के बाद हम भी आज़ाद हो जाएँ। लेकिन पाकिस्तान की बदकिस्मती से समझ लें या पाकिस्तानी कौम की बदकिस्मती समझ लें कि उससे ज़्यादा ग़ुलामी की ज़ंजीरों में हमें जकड़ दिया गया। आज अगर गौर आप करें तो इंग्लैंड में लोग कितना पैसा लगा के आते हैं, कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं उनको। कोई स्टूडेंट वीज़े पे आ रहा है, तालीम हासिल करनी तो इंग्लैंड चले, काम करना इंग्लैंड चले, अपने हालात ठीक करने इंग्लैंड चले, अच्छी सेहत के लिए इंग्लैंड चले। अगर आपको मेडिकल की कोई प्रॉब्लम है तो इंग्लैंड में चलें, वहाँ पे इलाज हो। हर चीज़ हमारे सियासतदान भी इसी नज़र से देखते हैं, आम पब्लिक की नज़र में भी इंग्लैंड में बेहतरीन ज़िंदगी है और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान से हमें किसी तरह वीज़ा मिल जाए। और फिर फ्री में नहीं हम चाहते जनाब, मुफ्त में नहीं चाहते। लाखों रुपए दे के लोग फिर इंग्लैंड का रुख करते हैं। जिन लोगों से हमने आज़ादी ली उनके पास दोबारा आना चाहते। ये एक बड़ा अहम सवाल है। जब आप देखते हैं कि इंग्लैंड में जिस तरह पाकिस्तान में लड़कियों को, औरतों को अगवा किया जाता है, फिर उनकी वीडियो बनाई जाती है, फिर ब्लैकमेल किया जाता है, ये इंग्लैंड में नहीं होता। ये पुलिस वाले उठा के ले जाएं, नामालूम अफराद उठा के ले जाएं, या वो ताकतवर लोग जिनको आपने ज़्यादा ताकत दी हुई है वो आपकी ख़वातीन, लड़कियां, कोई भी उनके काबू आ जाए, वो समझती है कि ये हमारी विरासत है, हम इनके साथ जो मर्जी सलूक करें। ये सब चीज़ें इंग्लैंड में नहीं होती। और अदालतों की, आपकी पाकिस्तान की जो हालत है वो आप सबके इल्म में है। जज हैं, उनको ना तो इस्लामी तालीमात का पता है, ना उनकी कोई अखलाकी हालत ऐसी है कि वो अदालतों तक पहुँचते। अगर आज़ादी ना ली होती आपने और इंग्लैंड की गवर्नमेंट वहाँ पे मौजूद होती तो इन लोगों की औकात नहीं थी कि ये अदालतों तक पहुँच सकते। ये कभी भी अदालतों तक ना पहुँचते। कभी भी आपकी ख़वातीन को इस तरह जो सलूक आप सब ने देखा ज़िल्लत का, वो अंग्रेज़ कम से कम इस तरह ना करता। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जो लोग इंग्लैंड में रहते हैं उनको पता है कि यहाँ के कायदे कानून क्या हैं, क्या सिस्टम है। फिर अगर आप पाकिस्तान में इस वक्त जो लोग भी रहते हैं, जो कहते हैं जनाब नहीं पाकिस्तान ज़बरदस्त है, सिर्फ वो लोग कह रहे हैं जिनके पास 2 नंबर पैसा है, जिनके पास 2 नंबर पैसा है, जिनके तल्लकात ऊपर तक है। अंग्रेज़ों के मुल्क में आपको तल्लकात की ज़रूरत नहीं है, बगैर तल्लकात की आपके काम होते हैं। अगर आपने कोई FIR भी दर्ज करवानी है तो वो भी यहाँ पे आप कोई बंदा जाके भी करवा सकता है। आज जो हालत पाकिस्तान में बनी हुई है कि इलेक्शन के नाम पे एक तमाशा लगा हुआ है, इंटरनेशनल मीडिया भी सुप्रीम कोर्ट पर लान तान कर रही है और आम बंदा भी यही पाकिस्तान में कह रहा है कि ये सब दलाल है और जिनके लिए ये काम कर रहे हैं आप सबको पता है। फौज है उसकी कोई इज्जत नहीं रही, जर्नैल, हमारे जज, उनकी कोई इज्जत नहीं, कोई इज्जत नहीं, ना आपके मुल्क में है ना दुनिया में इज्जत। कल मैं एक देख रहा था वो अता तारड़, वो फौज के हक में नारे लगवा के तो बता रहा था कि हमें लोग बहुत पसंद करते हैं। ये वो मतलबी लोग हैं जो वक्त आने पर गधे को भी बाप कह देते हैं और जब इनका मतलब निकल जाएगा फिर इन लोगों के साथ क्या सलूक ये करेंगे, क्योंकि इनका अभी तक बस नहीं चल रहा। सॉरी, मरियम है वो पूरी तकरीर इमरान खान के खिलाफ कर रही थी कि जिसने भी नवाज शरीफ पर जुल्म किया, जो नवाज शरीफ ने कौम पर जुल्म किया उसका उसको नजर नहीं आ रहा। तो जनाब जो कुछ आज आप पाकिस्तान में देख रहे हैं, अगर आप एक आज़ादी जो आज अपने आप को कहते हैं कि हम आज़ाद हैं, ये ना ली होती
تو آپ کو میرا خیال ہے کہ نہ اتنی بھوک کا سامنا کرنا پڑتا، نہ آپ کو اتنا یہ جو میڈیکل کا سسٹم ہے برباد ہوا وہ سامنا کرنا پڑتا، نہ آپ کی خوراک 2 نمبر ہوتی، نہ ملاوٹ ہوتی، نہ رشوت ہوتی، کافی بہتر ہوتا پاکستان، کیونکہ اوپر انگریز ہوتے، اب تو مسلمان ہیں نا، اس وجہ سے ہر چیز وہاں پہ چل رہی ہے۔ تو جناب جو لوگ بڑے جشن مناتے ہیں کہ 14 اگست کو ہم نے آزادی لی اور بڑے خوش ہیں، ان میں سے اکثر انگلینڈ آنا چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جناب ہمارے بچے ہیں، اچھا بچے ہم چاہتے ہیں کہ انگلینڈ جا کے پڑھیں۔ امیر کی بھی یہ خواہش ہے، غریب کا تو چلو بس نہیں چلتا، مگر خواہش اس کی بھی ہے کہ کسی طرح یہ بڑا آدمی بنے اور باہر کسی دوسرے ملک میں چلے جائے۔ صبح سے شام تک آپ کے سوشل میڈیا پہ اس طرح کے اشتہار چلتے ہیں، مبارک ہو اتنی ملازمت نکل آئی ہے فلاں ملک میں، اتنے لوگوں کی ضرورت ہے، اتنے مزدوروں کی ضرورت ہے، یہ خبریں آپ کو ملتی ہیں۔ ہم ایک آزاد ملک میں رہتے ہیں اور ان ملکوں میں جانا چاہتے ہیں جہاں سے ہم آزادی لے کے اس کے بعد پھر غلام ہیں۔ یہ سوچنے والی بات ہے۔ انگریز آج دیکھ لیں کہاں پہ پہنچ، شروع سے ہی وہ پوری دنیا میں بہرحال آپ سب کے علم میں جس طرح انہوں نے حکومت کی، لیکن جن کے اوپر حکومت کی ان کی حالت آج بھی دیکھ لیں، انہوں نے اپنے آپ کو تبدیل نہیں کیا۔ لوگ کہتے ہیں جناب کہ پہلے بھی ہمارے جو پاکستانی تھے ان کو انگریز استعمال کرتے تھے، تو اب تو اس سے زیادہ کرتے ہیں۔ پاکستانی کو استعمال کرتا ہے، پاکستانی پہ ظلم کر رہا ہے۔ جو حالات بنے ہوئے ٹھیک ہے، اس وقت آزادی کی جنگ میں جتنا خون خرابہ ہوا وہ سب کو پتا ہے، مگر آزاد ہو کے اس سے زیادہ خون خرابہ ہوا، یہ سوال اصل میں یہ ایک بڑا اہم سوال ہے کہ آزاد ہونے کے بعد لوگ غائب ہو جاتے ہیں، بلوچستان سے غائب ہو جاتے ہیں، کبھی کسی کو اٹھا لیا جاتا ہے، کبھی کسی عدالت میں آپ کو پیش کرنے کی ضرورت۔ یہ ہم نے سیکھا، یہ ہماری آزادی ہے۔ پاکستان ایک آزاد ملک ہے آپ کی نظر میں، مگر جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے انسانیت کے اوپر ظلم، جس طرح لوگوں کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے، جس طرح خواتین کو ننگا کیا جاتا ہے، جس طرح بے شمار خواتین جیلوں میں بند ہیں، جس طرح عدالتیں ہیں وہ آ کر کن لوگوں کے لیے کام کرتے آپ سب کے علم میں ہے۔ اس کے بعد بھی آپ اگر کہیں کہ ہم ایک آزاد قوم ہے تو میں کہوں تو ہم افسوس سے کہہ سکتے آپ ہاں آزادی لی انڈیا نے، آپ نے آزادی نہیں لی، بنگالیوں نے لی آزادی آپ سے، بنگالیوں نے لی آپ سے اور انڈیا نے لی انگریزوں سے۔ آج دیکھیں وہاں پہ جمہوریت ہے، وہاں پہ جس تیزی کے ساتھ ترقی آپ دیکھ رہے ہیں ہندوستان میں، کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے کہ جمہوریت کی وجہ سے ہے۔ ان کی بات سنتے ہیں دوسرے ممالک کے لوگ انڈیا کی بات سنتے ہیں اور پاکستان کو دھتکار دیتے ہیں۔ آزاد قومیں جو ہوتی ہیں وہ تو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتی ہیں۔ ہمارا کوئی بندہ بتا دے، کوئی جرنیل بتا دے، کوئی سیاستدان بتا دے کہ کسی بڑی طاقت کے سامنے ہم بات کرنے کے قابل ہیں۔ وجہ یہی ہے کہ آج بھی ہم غلام ہیں۔ تو جو بات سوچنے والی ہے وہ یہ ہے کہ کیا فائدہ ہوا اتنی قربانی کا۔ وہ کہتے ہیں بیل کو جب آپ وہ کولو کے اوپر لگاتے ہیں، جب اس کی آنکھیں کھولتے ہیں تو وہ کہتا ہے وہ میں تو وہیں پہ کھڑا ہوں، مگر ہم اس سے بھی پیچھے چلے گئے، اس سے بھی زیادہ ذلت اور رسوائی پوری دنیا میں پاکستان کی ہوئی۔ مجھے آج ایک خبر دیکھ کے ہنسی آ رہی تھی کہ وہ بہرحال EU نے کچھ $2 کتنے پیسے دینے کا وعدہ کیا یا کوئی سامان دے گا، کوئی اس طرح کی خبر تھی، اور میڈیا بڑے جوش و خروش سے یہ چیزیں بتا رہی تھی۔ ہر وقت نظر یہ کہ کہیں سے کوئی صدقہ آ جائے، کوئی خیرات آ جائے، کوئی کچھ بھی آ جائے جس سے ہمارا یہ ہو جائے کہ 2-4 دن اور چلتا رہے۔ کتنی دیر تک آپ آزادی کے نام پہ مانگتے رہیں گے؟ کل بھی بات ہو رہی تھی کہ وہ میں سعودی عرب کہتا عمرے پہ کیا، اتنا پاکستانی مانگنے والا، اس پہ میں نے کئی پروگرام کیے۔ تو جناب
آج بھی پاکستانی قوم کوئی آزاد قوم نہیں، اور عمران خان کے خلاف جو سازش تھی وہ ان کی کامیاب رہی۔ ابھی پروگرام آ رہا ہے، ایک بندہ سعودی عرب گیا اور وہاں پہ اس کی پاکستانی کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، اس کی بھی بات سنائیں گے۔ جرمنی سے 5000 لوگوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے، وہ بھی پروگرام آ رہا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔